کی کتاب سے قبل ہمارے ملک کے نام برات خان جناب حافظ محمد شریف صاحب ان کے نوازی تشریف لاتے ہیں اور جمعیت کے عنوان سے ایک نظم پیش کرتے ہیں. جناب حافظ محمد شریف صاحب ان کے نوازی السلام علیکم. جنہوں نے میرے سلام کا جواب دیا ایک دفعہ دروشی پڑھ یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے مسلمان کا خون گرما رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے مسلمان کا خون گرما رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے یا اس کو پھر شیخ درخواستی نے جو منزل کی جانب کرا جا رہا ہے چلے غوث محمود شانہ بشانہ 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 یہ پرچم جو سب کو نظر آ رہا ہے یہ پرچم جو سب فقیر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود صاحب فقیر اسلام حضرت مولانا مفتی محمود صاحب حضرت مولانا غلام غوث ہزاری حضرت شیخ حضرت خاصی فقیر اسلام حضرت مولانا فضل الرحمان جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے مسلمان کا خون گرما رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے اٹھا کر اسے اٹھا کر چلا اب اسے فضل رحمان اٹھا کر چلا اب اسے فضل رحمان کر چلا اب اسے فضل رحمان اپنی برسا رہا ہے خدا رحمت اپنی برسا رہا ہے مسلمان کا خون گرما جمعیت کا لہرا رہا ہے اٹھ رکے گے قدم اب تو منزل پہ جا کر رکے گے قدم اب تو منزل پہ جا کر رکے گے قدم دل پہ جا کر یہ عزم سکھ چہرے کا بتلا رہا ہے یہ پرچم جمعیت کا لہرا رہا ہے رکے گے قدم اب تو منزل پہ جا کر رکے گے کے چہرے کا بتلا رہا ہے یہ عزم سے کے چہرے کا بتلا رہا ہے جدھر کو یہ نکلے ہے بندے خدا کے جدھر کو یہ نکلے خدا کے ادو راستہ چھوڑ کر جا رہا ہے ادو
چھوڑ کر جاؤ۔